बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऐवान सच में खुश आमदीद। नाज़रीन, ख़बरें तो बहुत सी हैं, लेकिन एक ऐसी ख़बर जिसने सारी ख़बरों को दबा दिया है वो है पेट्रोल की कीमत में इजाफे की ख़बर। 30 रुपये फ़ी लीटर यकमुश्त इजाफ़ा कर दिया गया है पेट्रोल की कीमत में। बिजली की कीमत भी पहले भी बढ़ी, अब भी ख़दशा है कि मज़ीद बढ़ेगी और कोई पता नहीं कि पेट्रोल की ये कीमत यहाँ रुक जाएगी या और बढ़ानी पड़ेगी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और उसके इत्तेहादी जमातें ये दावा कर रही हैं कि उन्होंने पेट्रोल की कीमत जो है ये किसी अवाम दुश्मनी में नहीं बढ़ाई, बल्कि रियासत से मोहब्बत के नतीजे में बढ़ाई है। नून लीग के वज़ीर जो ख़जाना के हैं मिफ्ता इस्माइल साहब, उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये दावा किया है कि वो सियासत की कुर्बानी दे रहे हैं और रियासत को बचा रहे हैं। रियासत की मोहब्बत में पेट्रोल 30 रुपये लीटर महंगा कर दिया गया है। मज़ीद रियासत की मोहब्बत में क्या क्या इक़दामात होने जा रहे हैं और मुस्लिम लीग नून क्या वाकई रियासत की मोहब्बत में ही ये सारा कुछ कर रही है या किसी और की मोहब्बत में भी ये सब कुछ हो रहा है। आज के प्रोग्राम में ये और इस जैसे मज़ीद सवालात का जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं वीडियो लिंक पर मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं इंजीनियर कमरुल इस्लाम राजा साहब। रावलपिंडी से हमें ज्वाइन किया है उन्होंने। राजा साहब ने मुस्लिम लीग नून के लिए कैदोबंद की सोबतें भी बर्दाश्त की। उन्होंने गुज़श्ता दौर में उनके बकौल उन्हें पॉलिटिकली विक्टिमाइज़ किया गया और फिर बाद में वो अदालतों से बेगुनाह भी करार पाए। अब जब उनकी हुकूमत आई है तो ये जो इक़दामात हुकूमत कर रही है इसको वो कैसे देखते हैं, उन्हीं से जानते हैं। राजा साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। राजा साहब, कैसा लगा 30 रुपये फ़ी लीटर पेट्रोल का तोहफा? 30 रुपए का जो इजाफा है वो किसी भी ज़ाहिर है पसंदीदा नहीं है, ना मेरे लिए, ना आपके लिए, ना अवाम के लिए। लेकिन उसका चूंकि फैसला इससे पहले 4 रुपए के लिहाज से वो जो पर मंथ की बात हो रही थी कि बढ़ाएंगे और वो 30 तक लेके जाना था, वो तो मैं बात कर रहा हूँ जो पेट्रोलियम लेवी थी और जो उस पे सरचार्ज 17% का लगना था। ये जो इस वक्त अवाम पे बोझ पड़ा है ये किसी हद तक पार्शली ये कम हो जाएगा जब डॉलर, चूंकि दायरा इंपोर्ट के साथ इसका ताल्लुक है, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स इंपोर्ट होती हैं, तो एक तो ये शायद इसका जो वो वाला इसका जो एक है अपना लीथल इफेक्ट है वो कम हो जाएगा, मेरा ये जाती ख्याल है। और दूसरा ये है कि ये मजबूरी थी, अशद मजबूरी थी कि मईशत को बचाना, वरना अगर यही डॉलर 250 पे चला जाता या वही चीज होती अल्टीमेटली, जाहिर है IMF के साथ जो पैसे की जो मिलेंगे किस्त, उसकी अहमियत से ज्यादा IMF के प्रोग्राम में होना जो है वो मईशत दान समझते हैं कि मुआशी इस्तेकाम के लिए जरूरी होता है। वो एक कॉन्फिडेंस देता है दीगर इन्वेस्टर्स को कि जी पाकिस्तान में कोई IMF के प्रोग्राम के अंदर है। अब चूंकि ये सब कुछ हमसे पहले हो चुके थे, हम तो IMF को कब से गुड बाय कह चुके थे पिछले दौर में और एलानिया कहा था और उसके बाद IMF की तरफ नहीं गए थे। तो ये अब पिछली हुकूमत के जो चीजें हैं वो हमें इनहेरिट करनी पड़ी, वेदर वी लाइक इट और नॉट, लेकिन ये बहरहाल मजबूरी थी। अच्छा राजा साहब, ये जो पेट्रोल की कीमत में इजाफे की आप लॉजिक दे रहे हैं कि इससे मईशत बेहतर होगी, डॉलर कंट्रोल में आएगा और फिर ये सारी सूरत हाल को संभाला मिल जाएगा, यही लॉजिक तो PTI की हुकूमत भी दे रही थी। वो भी इसी लॉजिक के तहत ही पेट्रोल महंगा कर रहे थे कि हम पेट्रोल महंगा करेंगे फिर इससे मईशत कंट्रोल होगी, और उन्होंने पेट्रोल करना भी था महंगा। वो तो आपके अदम एतमाद के डर से उन्होंने फ्रीज की कुछ दिन के लिए कीमतें। अगर आज वो इक़्तिदार में होते तो वो भी आपकी तरह महंगा ही कर रहे होते। नहीं, उन्होंने फ्रीज नहीं की, बल्कि उन्होंने एक जिसे कहते हैं कि बारूदी सुरंग लगाई कि जब उन्होंने उसे गैर हकीकी तौर पे जाते जाते जब उन्हें यकीन हो गया, यानी इसका मतलब तो ये था उस इकदाम का कि जब हमारी हुकूमत है तो सब ठीक है, अगर हमारी हुकूमत नहीं तो फिर सब गलत है, और वो आने वाली किसी भी हुकूमत के लिए वो उसको उल्टा 10 रुपए की वो कमी कर गए थे कि जो कि मुआहदा वो करके आए थे, एग्रीमेंट वो ऑलरेडी इन शराइत पे वो एग्री करके आए थे साबिक वजीर खजाना साहब। तो ये मैं उसको जस्टिफाई नहीं कर रहा इजाफे को, मैं उसकी वजूहात बयान कर रहा हूँ कि ये किन वजूहात की बिना पर पेट्रोल की
कीमतों में ये इजाफा करना पड़ा हुकूमत को। अच्छा राजा साहब, आपका शुमार उन कारकुनों में, सियासी कारकुनों में होता है जो मुसलसल अवाम के साथ राब्ते में रहते हैं, आप हल्के के लोगों के साथ मुसलसल टच में रहते हैं, तो ये आपकी जो लॉजिक जो आप बयान फरमा रहे हैं, हल्के के लोग एक्सेप्ट कर रहे हैं आपके इसी तरह? देखिए, हल्के के लोग इस मजबूरी से आगाह हैं, उन्हें पता है कि साबका हुकूमत ने पाकिस्तान की सिर्फ मईशत के साथ खिलवाड़ नहीं किया, उन्होंने पाकिस्तान के तमाम अमन व अमान को देख लें, जनरल महंगाई को देख लें, गवर्नेंस को देख लें, डिलीवरेंस को देख लें, तरक्याती मामलात को देख लें, लोन्स को, जो मुल्की कर्जों के, ये सारी चीजों से लोग बखूबी आगाह हैं। और वो जाहिर है उनके लिए ये कोई आसान फैसला नहीं है। मुझ समेत, मैं भी लोअर मिडिल क्लास से ताल्लुक रखता हूँ, तो मेरे लिए भी ये उतना ही तकलीफ दे है जितना मेरे हल्के के लोगों के लिए, एक आम आदमी के लिए। लेकिन मैं तो ये बात कर रहा हूँ कि इसकी वजूहात क्या थी, वो क्या मजबूरी थी जिसकी बिना पर ये इकदाम उठाना पड़ा। और इस इंशाल्लाह आने वाले वक्तों में, आने वाले सालों में, और ये भी सिर्फ पेट्रोल, आज आप देखेंगे इंशाल्लाह प्राइम मिनिस्टर साहब ऐलान करेंगे कि इसमें जो वो लोग हैं, डिजर्विंग पीपल हैं, जो जिसमें के मोटरसाइकिल वाले भी होंगे, जिसमें के शायद दीगर छोटी सवारी वाली, उनके लिए भी पेट्रोल में कुछ ना कुछ पेट्रोल के हवाले से, जो कि जाहिर है पॉलिसी तो अनाउंस होनी है, लेकिन मैं एक अपने उसकी बुनियाद पर, अपनी पार्टी की पॉलिसियों की बुनियाद पर ये बता दूं कि वो उनके लिए एक रिलीफ आएगा इंशाल्लाह। अच्छा राजा साहब, ये जो इस वक्त के हम मंजरनामे पे अगर गौर करें तो ये सारे सिस्टम के स्टेक होल्डर एस्टेब्लिशमेंट है, इमरान खान साहब की पार्टी है, आपकी और आपकी अलाइज पार्टीज़ हैं जिन्होंने ये सारे फैसले किए। इसमें ये जो पेट्रोल का बोझ डाला गया है, ये सारे स्टेक होल्डर्स में से किस पर डाला गया है या सिर्फ अवाम पे ही डाला गया है? ये चूंकि स्टेक होल्डर्स तो जाहिर है, गवर्नमेंट भी स्टेक होल्डर है, रियासत बजाते खुद स्टेक होल्डर है, क्योंकि ये मुल्क है तो फिर बाकी सब कुछ है। और ये जिस मुल्क को जिस हाल में पिछली हुकूमत ने पहुंचाया था, वो श्रीलंका की मिसाल सामने है। तो ऑब्वियसली एवरी सिटीजन ऑफ पाकिस्तान जो है वो इसका स्टेक होल्डर है। सब सिटीजन तो वाकई स्टेक होल्डर है, क्योंकि बर्डन सारा उसी पे पड़ा है। आपकी पार्टी की लीडरशिप ये फरमाती रही है कि ये माजी का जो गंद है ये एस्टेब्लिशमेंट ने और इमरान खान ने डाला है, और हम इस गंद का टोकरा क्यों उठाएं। हम मान लेते हैं आपकी बात, ये एस्टेब्लिशमेंट ने और इमरान खान ने अगर गंद डाला था तो इस गंद की सफाई में एस्टेब्लिशमेंट से आप कितना हिस्सा वसूल कर रहे हैं और इमरान खान से कितना वसूल कर रहे हैं, और खुद अपना कितना डाल रहे हैं। उसका ये मतलब अब तो नहीं है कि आप मुस्लिम लीग नून इस बात से टोटल पहलू तही करे और कहे कि जी चूंकि इसके करने वाले और थे, उसमें एस्टेब्लिशमेंट थी, उसमें दीगर सिविलियन एस्टेब्लिशमेंट थी, उसमें जुडिशरी थी, तो उसका मतलब यह है कि अब हम टोटली अपने आप को उससे मुबर्रा करार दे के तो उस मुल्क को इस गर्दाब में छोड़ दें। अब मुस्लिम लीग नून का बहसीयत एक मुहिब वतन पार्टी के फर्ज है कि वो ऐसे मजबूत फैसले जो मुल्क की बका के लिए, मुल्क की मईशत के फरोग के लिए जरूरी हैं वो ले, और फिर उस मुल्क को की मईशत को उस डगर पे वापस लाए जहां से उसे गिराया गया। आपकी बात बिल्कुल बजा के मुस्लिम लीग नून पहलू तही नहीं कर रही मसाइल से, ये कहकर जान नहीं छुड़ा रही कि ये पीछे वालों का किया धरा है, उसे करना भी नहीं चाहिए। लेकिन मेरा मौक़िफ़ ये है, और मेरे साथ मेरे जैसे अवामी लोगों का ये मौक़िफ़ है कि जिन लोगों ने ये सब कुछ किया धरा था वो बकाए में होशो हवास कायम हैं, मौजूद हैं, इसी मुल्क के अंदर हैं, इक़्तिदार एंजॉय कर रहे हैं, वही एस्टेब्लिशमेंट भी मौजूद है, वो जुडिशरी भी मौजूद है, वो पीटीआई भी मौजूद है। उनसे कितना हिस्सा वसूल किया जा रहा है? ये सारे का सारा बोझ अवाम पर डालने की रवायत कब ख़त्म होगी? अब देखें ना, उन्होंने भी इसकी कीमत अदा की है। मसलन किसने कीमत अदा की है? शायद उसकी उन्होंने अपनी साख की शक्ल में जिसने ये इन मामलात में किया। और आज जो न्यूट्रल का लफ्ज सुना जा रहा है वो बुनियादी तौर पर शायद उन्हीं जो मामलात थे उनके नताइज के तौर पे उसे लिया जाना चाहिए, क्योंकि अदारों को ये ऐसा, हमारा तो एक मौक़िफ़ था ना कि ये अदारे अपनी आईनी हदूद में, तो अगर वो आप आईनी हदूद में आ गए तो मेरा ख्याल है ये काफी हद तक
उस चीज की अचकशोई अब इस बात मुकम्मल की तौर पे तो नहीं हो सकती। अब जो there's no use of crying over spilt milk, वो तो चले हो गया जो होना था। राय साहब, इस बात की यकीन दहानी हो गई है आपको कि अब इदारे अपनी आईनी हदूद के अंदर चले गए? देखें नजर आ रहा है इसकी, ये किसी की जुबान, अदारे की कोई अपनी जुबान नहीं होती, वो तो डिफरेंट जो अपने उनके मुख्तलिफ वक्त में फैसला साज होते हैं उनके साथ वो अदारा चलता है। लेकिन वो नजर आ रहा है ना, आपने देख लिया अभी कि मैं एक मिसाल देता हूँ कि अगर अदारे न्यूट्रल ना होते तो मुस्लिम लीग काफ 2 हिस्सों में तकसीम ना होती। ये सबसे बड़ा मैं सबूत के तौर पे बात कर रहा हूँ। आप हिस्ट्री देखें कि अगर अदारा चाहता कि वो मुस्लिम लीग नून के साथ चलें तो वो अदम एतमाद में सारे वोटर्स उधर चलते, और अगर अदारा यानी MQM की मिसाल तो आप दे सकते हैं कि शायद उनको कोई इशारा हुआ था तो वो इधर आ गए, लेकिन मैं मुस्लिम लीग काफ की इसलिए मिसाल दे रहा हूँ कि फिर चोरी परवेज इलाही भी अगर हमारी तरफ अदारा होता तो हमारे साथ चलते, और अगर वो जो न्यूट्रल हैं वो दूसरी तरफ होते तो फिर चोरी शुजात भी उधर जाते। तो ये सबसे बड़ी मिसाल बस ये पॉलिटिकल वर्कर, और इसको कोई, मेरा दावा है, चैलेंज है, कोई नहीं जुटला सकता कि ये बेसिकली, और ये न्यूट्रल होना ही मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी एक एवोल्यूशन है, एक लीप फॉरवर्ड है पाकिस्तान की इस 70 साल से जायद की तारीख में, जहां पर कभी इससे पहले ऐसे नहीं हुआ था। खुसूसन जब हुकूमतें कमजोर होती थी तो उस वक्त तो ये ज्यादा डोमिनेंट इन अदारों का रोल होता था, लेकिन ये फर्स्ट टाइम हिस्ट्री में हुआ है। चले 100% नहीं हुआ, 90% हुआ है, तो तब भी ये मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी एक आगे की तरफ जो पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशनल एवोल्यूशन है उसमें कदम है, और ये पाकिस्तान के मुस्तकबिल की खुशहाली में फैसला कुन रोल अदा करेगा। ये आप तारीख में इंशाल्लाह अगर हम जिंदा ना भी रहे तो हमारी नस्ल अगली देखेगी कि ये बहुत बड़ी, ये जो मामलात हमेशा जब कंट्रोल से बाहर, जब लोग कहते हैं लिमिट्स क्रॉस हुई, हमेशा रिएक्शन तभी आता है जब लिमिट्स क्रॉस होती हैं, जब लिमिट्स के अंदर चीजें चलती रहती हैं। तो इस दफा चूंकि RTS बैठने से लेकर पॉलिटिकल इंजीनियरिंग तक और नैब के मुकदमात तक, ऐसा किरदार तो नैब ने कभी मुशर्रफ दौर में नहीं अदा किया था जब जिस वक्त बनाया गया था, जिस तरीके से इस दफा जो इस काले कानून को इस्तेमाल किया गया। तो अब आज अगर नैब के दांत टूट चुके हैं और लोगों ने उसको एक्सेप्ट किया है बड़ी आसानी से, तो ये भी एक बहुत बड़ी पाकिस्तान की तारीख में पॉजिटिव चीज है। नाज़रीन, राजा कमरुल इस्लाम साहब के साथ ये गुफ्तगू जारी है। यहाँ पे एक वक्फा लेते हैं और वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। जी, प्रोग्राम ऐवान सच में एक बार फिर खुश आमदेद। मेरे साथ मौजूद है मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा राजा कमरुल इस्लाम साहब। अच्छा राजा साहब, आपकी पार्टी के अंदर एक बड़ी वाज़ेह जो ग्रुप है, या एक कह लें कि एक बड़ा मकतबा फ़िक्र है, वो इस बात का हामी था कि ये इस हुकूमत को मुद्दत पूरी करनी चाहिए, PTI की हुकूमत को, और हमें अदम एतमाद का हिस्सा नहीं बनना चाहिए। और बाद में भी जब अदम एतमाद कामयाब भी हो गई तो फिर भी इस बारे में तकसीम रही पार्टी के अंदर कि इस पर मुद्दत पूरी करनी चाहिए या फौरी तौर पे इलेक्शन में जाना चाहिए। ख़ास तौर पर मरियम नवाज़ साहिबा का मौक़िफ़ बिल्कुल वो बांगे दोहल उसका ऐलान भी करती रही हैं, जबकि शहबाज शरीफ साहब गालबन लगता था कि वो कंटिन्यू करेंगे। अब पार्टी के अंदर यकसुई आ गई है, और किस यकीन दहानी पर ये यकसुई आई है, अगर आ गई है तो? देखें, जमहूरी जमातों में जो एक नुक्ता नज़र होता है उसमें हमेशा इख्तलाफ पाया जाता है एक मंजिल तक पहुंचने के लिए, और मंजिल यकीनन पाकिस्तान की खुशहाली, पाकिस्तान की मजबूती है। उस मंजिल तक पहुंचने के लिए किस रास्ते का इंतखाब किया जाए, ये सियासी जमातों में भी इख्तलाफ राय होता है, आपस में बहस होती है। मैं खुद, जो आपने बात की, सियासी तौर पे मैं खुद इसी नुक्ता नज़र का हामी था कि पहली शर्त यह है कि इसे कंटिन्यू कराया जाए। लेकिन जब हर तरफ से यही रिपोर्ट्स आई, हर तरफ से हर एक तज्जिया नगार का, हर एक का ये ख्याल था कि जिस तरीके से ये डलवान का सफ़र जारी है, इसमें शायद पाकिस्तान की अपनी बका खुदा न ख्वास्ता ख़तरे में पड़ जाए, मुआशी बका की मैं बात कर रहा हूँ। तो उसके लिए फिर फैसला ये हुआ कि इस हुकूमत को हटाना ज़रूरी है। राय साहब, कता कलामी माफ़, यहाँ पे एक ज़िमनी सवाल है आपसे कि ये मईशत के बर्बाद होने का ख़दशा ही था या कोई और ख़दशा भी था कि अगर ना इस वक्त हमने हुकूमत ली तो शायद नवंबर में कोई ऐसी तकर्री हो जाए
عمران خان صاحب کے ہاتھوں کہ پھر ہمیں آگے 5 سال بھی اپوزیشن بھگتنا پڑے، یہ خدشہ، یہ ڈر بھی تھا؟ دیکھیں، اس تقرری کی جس کی آپ بات کر رہے ہیں، اگر اسی کو تھوڑی دیر کے لیے ڈیٹم بنا دیا جائے، اسی کو بیس پوائنٹ بنا دیا جائے، تو وہ تقرری نومبر میں ہونی تھی۔ اس کے لیے مسلم لیگ نون کے پاس ایون حکومت لینے کے بعد بھی ایک راستہ موجود تھا کہ فوری طور پر جن قوانین کی امینڈمنٹ کی بات ہو رہی تھی وہ تو آج ہو گئے، آج سینٹ نے بھی منظوری دے دی اور قومی اسمبلی نے بھی دو الیکشن قوانین تھے اور دیگر نیب کے بارے میں، تو وہ تو ہو گئی۔ تو اس ایون اگر آج کی تاریخ میں بھی الیکشنز میں جایا جاتا ہے، میں ایک ایز اے پریپوزیشن بات کر رہا ہوں، تو نومبر کی اس تقرری سے پہلے نئی حکومت بن چکی ہوگی، اور یقیناً لوگوں کو اندازہ ہے پنجاب کی صورتحال۔ پنجاب تو اس وقت بھی 2018 میں بھی سب سے بڑی پارٹی، سب سے زیادہ ووٹ مسلم لیگ نون سامنے آئی تھی پنجاب اسمبلی میں بھی اور مرکز میں بھی پنجاب کے حوالے سے، تو وہ تو سب کو پتا ہے۔ لیکن وہ تقرری محلہ اتنی زیادہ بنیادی اس کو عنصر کی حیثیت حاصل نہیں تھی، اس لیے کہ وجوہات میں سے ایک وجہ تھی وہ شاید اکتوبر میں جا کے بھی تو شاید چوتھے یا 5ویں نمبر پہ ہوں گے اگر آپ سینیورٹی لسٹ کو چیک کیا جائے، تو محلہ ایسی کوئی چیز نہیں تھی جس میں کوئی بنیادی اہمیت حاصل ہے۔ بنیادی اہمیت اسی چیز کی تھی کہ سی پیک کو آپ دیکھ لیں کہ سی پیک کی جو اکنامک زونز 9 بننی تھی، جو کہ 2025 میں تیار ہونی تھی، ریڈی ہو کے کام انہوں نے شروع کر دینا تھا 2023 میں، تو 2022 آ گیا اور ابھی تک ان میں سے 5 زونز پہ تو سرے سے کام بھی نہیں شروع ہوا، اور جن 3-4 پہ ہوا ہے وہ شاید بنیادی سی سپیڈ ورک سے زیادہ نہیں ہوا۔ تو سی پیک کوئی سڑکوں کا جال نہیں بچھانا تھا، وہ تو ایک انویسٹمنٹ کے انفلو کا اور روزگار کا ذریعہ تھا۔ بنیادی طور پر اس میں جو معاشی جو تھی اکنامک ریوائول کا جو پلان تھا، اس پہ تو کام نہیں ہوا تھا، اور اس کو اس برے طریقے سے جو تباہ کیا گیا تھا، تو وہ آج ہمیں اس کا سفر جو ہے وہ دوبارہ شروع ہو گیا ہے۔ اور یہ اچھا رائے صاحب یہ جو پی ٹی آئی کا لانگ مارچ وائنڈ اپ ہوا ہے اچانک ہی، شام تک تو خان صاحب یہ کہتے رہے کہ نہیں وہ بیٹھیں گے، دھرنا دیں گے، الیکشن کی تاریخ لے کے جائیں گے، اور پھر اچانک ہی انہوں نے یو ٹرن لے لیا۔ یہ کسی معاہدے کے نتیجے میں ہوا تھا جیسا کہ خبریں دی جا رہی ہیں اور دعوے کیے جا رہے ہیں کہ اس پہ ایک ایگریمنٹ ہوا ہے؟ میں گزارش کروں کہ وہ دور کی کوڑی لانے سے بہتر ہوتا ہے کہ آسان۔ دیکھیں یہ لانگ مارچ اس لیے وائنڈ اپ ہوا ہے کہ یہ اس ناکامی کی وجہ سے وائنڈ اپ، جب صوبہ کے پی جس میں پوری حکومت تھی، ان کی پوری حکومتی مشینری تھی، اس کا آپ دیکھ لیں تعداد، جو لوگ وہاں سے موٹر وے پہ سوابی اور وہ جو ولی انٹرچینج ہے وہاں پہ پہنچے، ان کی تعداد دیکھ لیں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ دیگر شہروں سے نکلنے والے لوگوں کی، پھر جب پنڈی اسلام آباد کے شام کو رات کو لیٹ بہت سے لوگ پہنچ بھی گئے، جو کچھ اس میں بہت تماشبین بھی تھے، جنرل تماشا دیکھنے والے، یعنی میرا مطلب ہے خالی شغل دیکھنے والے، اس کے باوجود آپ تعداد دیکھ لیں تو یہ اس کی بنیادی وجہ اسے وائنڈ اپ کرنے کی اور اگلا دینے کی وہ تعداد تھی مایوس کن، جس نے خان صاحب کو مجبور کیا کہ وہ 6 دن کا مزید نوٹس دیں، اور وہ 6 دن بعد آپ دوبارہ دیکھ لیں گے کہ اس کا کوئی تھی، وہ کوئی تعداد ایسی قابل ذکر نہیں تھی کہ جس کی بنیاد پر کسی کو کسی معاہدے کے لیے مجبور کیا جاتا یا کوئی ہوتا۔ تو یہ دور کی کوڑی ہے، آسان بات تو یہ ہے کہ وہ لانگ مارچ ناکام۔ اچھا رائے صاحب، اب پٹرول مہنگا کیا، ایک تلخ فیصلہ کیا ہے، تو اس سے تو لگتا ہے کہ اب آپ پھر کنٹینیو ہی کریں گے، جیسے کہ شہباز شریف صاحب نے بھی کہا ہے کہ وہ کنٹینیو کریں گے، لیکن ساتھ ہی انہوں نے مذاکرات کی دعوت بھی دی ہے پی ٹی آئی کو، اور یہ بھی کہا ہے کہ بات بھی ہو سکتی ہے پہلے الیکشن پہ بھی۔ تو یہ خود ہی آپ کنفیوز قسم کی سٹیٹمنٹ کیوں دے دیتے ہیں؟ کلیئرٹی کے ساتھ کیوں نہیں کہتے کہ اب ہم کنٹینیو کریں گے؟ تھوڑی سی آپ اس میں دیکھیں نا، الیکشن لفظ ضرور آیا ہے اس میں آیا ہے کہ الیکشن ریفارمز پہ ہم آپ کے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے، ٹھیک ہے، الیکشن کے ٹائم فریم پہ کوئی بات نہیں ہوگی، کی تاریخ کے حوالے سے بات نہیں ہوئی۔ انہوں نے واضح طور پہ کہا ہے کہ اس کا فیصلہ عمران خان نہیں بلکہ پارلیمنٹ کرے گی یا پارلیمنٹ میں موجود جماعتیں کریں گی۔ وہ الیکشن ریفارمز کا لفظ تھا، الیکشن کی تاریخ کا کوئی اس پہ کوئی مذاکرات نہیں، جملہ وہ اگر آپ اس تقریر کو یا اس
جو بھی بیان ہے اس کو دیکھ لیں تو اس میں تاریخ کا کوئی جملہ نہیں۔ ویسے لاجک بھی اب راجہ صاحب یہی بنتی ہے کہ اب آپ کنٹینیو کریں تاکہ اگر سخت فیصلے کر رہے ہیں تو آگے چل کے کوئی نرم فیصلہ بھی کریں تاکہ کوئی پبلک کی حمایت بھی حاصل ہو۔ کہیں اس بات کا بھی خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے آپ ٹریپ ہوئے ہوں اور یہ اصلاحات وغیرہ کا معاوضہ آپ کو دینے کے بعد پھر آپ کے ہاتھوں یہ اسمبلیاں تحلیل کروا لی جائیں، یہ بھی ایک خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ دیکھیں نا، دو باتیں، اس کو تھوڑی دیر کے لیے ایز اے پریپوزیشن آپ لے لیں، جی تھوڑی دیر کے لیے، یہ ایک اکیڈیمک بحث ہے، اس کو آپ ایز اے پریپوزیشن لے لیں کہ اگر فرض کیا ایسا ہوا ہو، فرض کیا تھوڑی دیر کے لیے، تو کیا نگران حکومت یا اس ٹائم میں وہ ڈیسیشنز اس کے کوئی ایکسیپٹ کرے گا انٹرنیشنل؟ اس وقت تو ہمیں زیادہ پرابلم انٹرنیشنل فرنٹ سے ہے نا، امپورٹس ہیں، ایکسپورٹس ہیں، بیلنس آف پیمنٹس ہے، ڈالر سے۔ تو اگر اس ساری چیزوں کے باوجود بھی ڈیزائرڈ ریزلٹس نہ ملیں تو ریاست کیوں کسی کو اس معاملے میں، آلریڈی جب میں نے آپ کو بتایا کہ وہ ایک ایگریسو ایکٹر سے ایک نیوٹرل کی سطح پہ چلے گئے اور دونوں اطراف سے انہوں نے اپنے آپ پہ مختلف ادوار میں تنقید کے جو نشتر تھے وہ بھی کیے، تو آخری جو رہ گیا تھا وہ پی ٹی آئی تھی نا لاسٹ۔ مولانا فضل الرحمان بہت پہلے، سندھ کے نیشنلسٹ بہت پہلے، بلوچستان کے نیشنلسٹ بہت پہلے، بنگال کے بعد فوراً پنجاب رہ گیا تھا۔ پنجاب کی اکثریتی پارٹی 2017 کے بعد، 16 کے بعد، بلکہ دھرنے کے بعد وہ والا موقف آ گیا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کو اپنے رول کے اندر رہنا چاہیے۔ اور پھر اس کے بعد آج جب یہ ایک بچہ تھا، ایک سہارا، وہ بھی انہوں نے تو سب کچھ، یعنی وہ جو ماضی میں کوئی تھوڑی بہت کوئی پردہ ہوتا تھا وہ بھی اتار کے تو انہوں نے جو کچھ کیا اس پچھلے عرصے میں، اس کی روشنی میں کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ پھر کوئی ایسا رسک لیں گے، بالخصوص کوئی ایسا رسک جو ملک کو فردر ڈی اسٹیبلائز کرے؟ ظاہر ہے وہ ایٹ لیسٹ باقی چیزوں پہ تو آپ کی کر سکتے ہیں کہ انہیں کوئی چہرہ پسند نہ ہو، انہیں کوئی شخصیت پسند نہ ہو، انہیں کوئی جماعت پسند نہ ہو یا کوئی جماعت زیادہ پسند ہو، لیکن ایٹ لیسٹ ان کا جو بیسک پرنسپل ہے ہمارے ادارے، ان کی حب الوطنی یا ان کی جو نیت ہے، فیصلے میں غلطی ہو سکتی ہے لیکن جو ایک ملک کے حوالے سے نیت ہے اس پہ تو کم از کم شک کرنے کا کوئی جواز نہیں ہے۔ تو محل ان حالات میں وہ کبھی بھی ایسی کوئی چیز نہیں کریں گے۔ تو آپ اور آپ کی پارٹی کانفیڈنٹ ہے کہ اگلے سال ہی الیکشن ہوں گے؟ انشاءاللہ الیکشن اگلے سال ہوں گے، اور یہ جو پیٹرول والا یہ فیصلہ ہوا ہے اس کے بعد تو محل اس میں کوئی۔ اچھا، یہ پیٹرول، چونکہ میں عام آدمی ہوں، زیادہ یہ پیٹرول ہی مسئلہ بنا ہوا ہے اس لیے بار بار پیٹرول کا ذکر کر رہے ہیں، آپ کو برا نہ لگے تو یہ پیٹرول اب مزید بھی مہنگا ہونے کا کوئی امکان ہے یا بریک لگا لیں گے؟ ابھی تو آپ نے ریاست کی محبت کا ٹچ دیا، آج کل وہ ٹچ دینے کا بھی سلسلہ جاری ہے نا، پھر اسلام کا ٹچ دے کے بھی تو مہنگی کی جا سکتی ہے نا چیزیں، اگر اسلام کا ٹچ دے کے دھرنا وائنڈ اپ کیا جا سکتا ہے۔ بالکل موجود ہے کہ ہم بڑے جسٹ ان لائٹر موڈ کہ ہم مطلب پاکستانی کھجور کے مقابلے میں، تو یہ پیٹرول بھی تو ارض مقدس سے آتا ہے نا، آپ کہہ سکتے ہیں کہ بڑا ثواب ہوگا مہنگا خریدنے سے۔ میں اسی طرف اشارہ کر رہا ہوں کہ یہ مطلب ہم حجاز کی کھجور کو اہمیت دیتے ہیں، وہاں کی جائے نماز کو دیتے ہیں، تو ان لائٹر ٹون مطلب مذہبی ٹچ بوقت ضرورت دیا جا سکتا ہے۔ اب رواج تو آ گئے تسبیح ہاتھ میں لپیٹنے کا اور تسبیح دکھانے کا اور ساتھ یہ نام لینے کا ریاست مدینہ کا، وہ رواج آ گئے، لیکن میرا خیال ہے کہ اس وقت ریاست کا جو یا ملک کی جو اس وقت ہے وہ ٹچ نہیں، بلکہ وہ حقیقت ہے اور وہ اشکار ہے، سب کو پتہ ہے، وہ روز روشن کی طرح۔ ناظرین یہاں پہ ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد یہ پروگرام جاری ہے، میرے ساتھ رہیے گا۔ ناظرین ایوان سچ میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ رائے صاحب، پنجاب کے منظرنامے پہ کچھ بات کر لیں۔ چیف منسٹر پنجاب کے جو ہیں وہ وزیر بے محکمہ سے لگ رہے ہیں، وہ بے دست و پا سے وزیر اعلیٰ ہیں، نہ کیبنٹ ہے ان کے پاس، نہ وہ سمجھ آ رہی ہے کہ وہ ان کے اوپر کئی تلواریں لٹک رہی ہیں، وہ کیا کریں، کیسے کریں؟ یہ اس سے نکلنے کی کیا حکمت عملی پارٹی نے کیا بنائی ہے، حکومت نے کیا بنائی ہے؟ کب تک ایک سٹیبل حکومت پنجاب میں کھڑی کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے آپ؟ دیکھیں، دنیا میں جتنی جمہوریتیں اس وقت آٹو پہ لگی ہوئی ہیں ہر کام، اس کی بنیادی انہوں نے ہزاروں سال کی ایوولوشن دیکھی ہے۔ یہ سوال کبھی کسی کے ذہن میں اس سے پہلے آیا نہیں تھا کہ آیا کوئی صدر مملکت جو آئین کے
یہ بھی تاریخ میں پہلی بار ہوا ہے. ہماری تاریخ میں پہلی بار کچھ کام کرنے کا کریڈٹ لیتے ہیں. انہوں نے کہا جی اسی طرح گورنر کے بارے میں. تو یہ بیسیکلی ایک تو جیسے میں نے پہلے عرض کی کہ پازیٹیو سوچ کے تحت کہ یہ تو ہمارے مستقبل کے مسائل کا حل بھی ہے, ان کے فیصلے ہو جائیں گے. تو یہ بنیادی طور پر اگر یہ کوئی ہوا ہے تو اس میں کوئی خدا نخواستہ ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب کی کوئی آپ کہہ لیں کہ کمزوری یا ان کی کوئی اہلیت میں کمی نہیں تھی. یہ بیسیکلی دوسری سائڈ سے آئین کی جو جسے کہتے ہیں نا بلیٹرنٹ وائلیشن, وہ والی وائلیشن تھی بالکل جو ننگی وائلیشن ہے. تو یہ اس کی وجہ سے ہوا ہے, اور اس میں بھی ہماری جماعت کی طرف سے فل ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کیا گیا ہے کہ اس میں اگر وہ پریزیڈنٹ صاحب نے ایک دفعہ واپس بھیجی, دوسری دفعہ وہ بھیجنے کے مجاز نہیں ہے. اور اگلے انشاءاللہ چند دنوں میں گورنر صاحب آ جائیں گے. مطلب آئینی طور پر وہ اس سے حلف لینے سے یہ جو واقعات ہوئے یہ انکار کر ہی نہیں سکتے. پاکستان کی مستقبل کی جو قانون سازی ہے, یہ والے فیکٹرز جو ہیں یہ بڑے مفید ثابت ہوں گے کہ اب آئندہ جب قانون سازی میں ایسی امینڈمنٹس ہوں گی جس میں لکھا جائے گا کہ وہ یہ نہیں کر سکتا. اس سے پہلے لکھا نہیں گیا تھا, انڈرسٹوڈ بات تھی. ہم نے چونکہ برٹش کانسٹیٹیوشن کو فالو کیا, مدر آف آل پارلیمنٹس, تو وہاں پہ یہ ہے کہ جو ٹریڈیشنز بنی ہوئی ہیں وہ ٹریڈیشنز پہ چلتے ہیں. تو یہاں پہ چونکہ لکھا ہوا نہیں تھا اس لیے صدر صاحب ڈٹ گئے جی کہ پریزیڈنٹ تو دیکھیں نا, اب ہم بجٹ پاس کرتے ہیں تو اس میں جو ₹1 کا بھی بجٹ ہے وہ لکھا ہوتا ہے کہ دا گورنر. تو اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ یہ اختیار گورنر کا ہے, وہ تو ایک ٹریڈیشن چل رہی ہوتی ہے. اسی طرح ان دا نیم آف پریزیڈنٹ ہی ہوتا ہے نا. کل پریزیڈنٹ صاحب کے ہیں میں یہ سارے کام یہ تو لکھا ہوا ہے دا پریزیڈنٹ کی اپروول. تو پریزیڈنٹ کی اپروول 18ویں ترمیم کے بعد تو سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا کہ پریزیڈنٹ اور گورنر ہمسیلف کچھ بھی نہیں ہے, وہ they are bound to act on the advice of the government. رائے صاحب, جس طرح آپ کی پارٹی میں عدم اعتماد لانے یا نہ لانے پہ ڈیبیٹ ہوتی رہی, اس کے بعد عدم اعتماد کامیاب ہونے پہ اس حکومت کو کنٹینیو کرنے یا نہ کرنے پہ ڈیبیٹ ہوتی رہی, کیا کوئی ایسی ڈیبیٹ بھی ہوئی کہ پنجاب میں اگرچہ ہم ہی بڑی پارٹی ہیں لیکن پارٹی کے اندر اور بھی بڑے لوگ ہیں اور بڑے بڑے قابل لوگ ہیں, اور حمزہ شہباز کی بجائے کسی اور کا نام بھی آیا یا کسی اور کو بھی بنا لیا جائے, اس پہ بھی کوئی ڈیبیٹ ہوئی؟ یہ اس بات کا بحث نہیں ہوئی اس بات پہ کہ اوپر باپ پرائم منسٹر, بیٹا وزیر اعلیٰ, اور اس سے کوئی اچھا تاثر نہیں جائے گا؟ جی میرا ذاتی جو خیال ہے اس بارے میں وہ یہ ہے کہ حمزہ شہباز شریف صاحب وہ ناٹ ایز اے چیف منسٹر یا پرائم منسٹر کے بیٹے کی حیثیت سے, اگر سلمان صاحب بنتے, سلمان شہباز صاحب, تو شاید ہم یہ بات کہہ سکتے تھے. حمزہ صاحب ایز اے سیاسی ورکر انہوں نے بڑی لمبی جدوجہد کا, یعنی یہ بھی مثال ہے کہ ہی واز کیپٹ ایز اے ہوسٹیج ڈیورنگ مشرف ایرا کہ جی وہ ایک ادھر رہے گا ایز اے ضمانت, ورنہ باقی فیملی جب گئی تو وہ ایز اے ہوسٹیج یہاں پہ رہے, جیلوں میں رہے. پارلیمنٹ کا ان کا لمبا ایکسپوجر ہے. کوئی شک نہیں پولیٹیکل وکٹمائزیشن تو ہوئی, لیکن پولیٹیکلی آپ کے مخالفین کو یہ بات کرنے کا بھی تو موقع ملتا ہے نا کہ اگر یہ زیادہ بہتر نہ ہوتا کہ پارٹی کا ہی کوئی اور بندہ بنایا جاتا. دیکھیں ہم ایک اصول بیان کر دوں کہ اگر کسی کی جو جینیالوجی ہوتی ہے, کسی کی نسل ہے, کسی کی وراثت ہے, کسی کا خون ہے, وہ اگر اس کو ایک طرف مساوات سے قطع نظر اس کو ایڈیشنل بینیفٹ نہیں ملنا چاہیے, ایک یہ اصول ہے نا اسٹیبلشڈ کہ اس کو ایڈیشنل بینیفٹ نہیں ملنا چاہیے, تو وہاں پہ یہ بھی اصول ہونا چاہیے کہ اس کو اس کا جو نقصان ہے وہ بھی نہیں ہونا چاہیے. یعنی کسی اس بنیاد پہ حمزہ صاحب کو ہم ریجیکٹ کر دیتے کہ جی چونکہ وہ یہ تھے, دیکھیں نا 2 سال کی لمبی قید کسی نے نہیں کاٹی. اور رائے صاحب, اس میرٹ کا تعین کس نے کیا ہے کہ حمزہ ہی ٹاپ آف دی لسٹ ہیں قربانیاں دینے والوں میں؟ میں یہی کہہ رہا ہوں نا آپ کو, دو چیزوں پہ بنیاد کر رہا ہوں نا کہ ایک آپ کی کنٹینیوٹی جدوجہد میں پچھلے 20 سال سے 25 سال سے, ایک نمبر 1 ایٹ اے ویری ینگ ایج, ایک بات. دوسری بات اگر آپ اس پہ آ جائیں, دوسری بات تجربے پہ آ جائیں, تیسری بات پارٹی کے اندر ورکنگ پہ آ جائیں, خدمات پہ آ جائیں, اور چوتھی بات سب سے جو سیاسی ورکر اعتراض کرتے ہیں وہ جو چوری کھانے والا مجنوں اور اس ٹائپ کے محاورے استعمال ہوتے ہیں, پیرا شوٹر کے محاورے استعمال ہوتے ہیں, اس لحاظ سے دیکھ لیں تو
قربانی کے لحاظ سے مجھ سمیت، میں سب سے پہلے جیل میں گیا تھا، مجھ سمیت دیگر تمام لوگوں کے مقابلے میں حمزہ صاحب کی جو ہے وہ جو ٹرم ہے وہ ایکسیڈ کرتی ہے تکالیف کی بھی اور دیگر اس حوالے سے بھی، لہٰذا کسی لحاظ سے وہ میرٹ پہ بھرپور فال کرتے ہیں۔ اور میں نے ایک جملہ کہا کہ جہاں پر کسی کی وراثت، میں خود اس چیز کا حامی ہوں، جہاں پر محض اس کا بیٹا ہونا اس کو اگر ایڈیشنل ایڈوانٹیج ہم دینے کے خلاف ہیں، تو وہاں پہ اس کو یہ بھی نہ ہو کہ اس کے لیے وہ ڈراپ بیک بن جائے یا ہینڈی کیپ بن جائے کہ چونکہ فلاں کا بیٹا ہے تو وہ بن نہیں سکتا۔ یہ میرا خیال ہے۔ جی راجہ قمر الاسلام صاحب، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمیں قیمتی ٹائم دیا۔ ناظرین، مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما راجہ قمر الاسلام صاحب کی گفتگو آپ نے سنی۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔